بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سونے کا منظر۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سونے کا ارادہ فرماتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنے رخسار یا سر کے نیچے رکھتے اور یہ دعا پڑھتے، اللہم کینی عذاب کا یوم تجمع او تاباسو عباد۔ اس کا ترجمہ یہ ہے، اے اللہ لوگوں کے اکٹھے کیے جانے کے دن اپنے عذاب سے محفوظ رکھنا۔ تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ خیر۔